لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمتقين، والنار للعاصين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. اس سے بہتر انداز میں صلوات پڑھیں بالکل محمد والے. حضرت، پہلی مرتبہ آپ کے دیار میں خطاب کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. یہ بات طے ہے کہ پہلی بار آیا ہوں، لیکن آخری بار نہیں آیا، کیونکہ کچھ جواہر پارے ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں پہچان ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے، کیونکہ کہاں پشچم اور کہاں پورب. لیکن بہرحال یہ ذکر مولا کا صدقہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے روبرو ہو جاتے ہیں. میرا دعویٰ ہے، اور میں دیکھیے اتنا بھی دعویٰ نہیں کرتا، میرے پاس جو کچھ ہے وہ سب بزرگوں کا دیا ہوا ہے. میں اس بات پہ ناز کرنے لگوں کہ میں یہ ہوں اور یہ ہوں نہیں، مگر اتنا طے ہے کہ میں سطحی بیان نہیں کرتا. میرے بس کی اٹھا پٹخ والی مجلس نہیں ہے. چار جملے ادھر سے دیے، پانچ جملے ادھر سے دیے، مجمع کو اٹھایا، داد لگائی، چھت پھاڑی اور چلے گئے. میری کوشش یہ رہتی ہے کہ میں نوجوانوں کو کچھ دوں. ہمیشہ میرا خطاب نوجوانوں سے ہوتا ہے، بزرگوں سے کبھی نہیں ہوتا، کیونکہ بزرگ تو ابھی ہمیں بٹھا کے پڑھائیں گے. بس یہ ہے کہ جتنا استدلال ہے اس کے ساتھ ساتھ دل لگاتے رہیے گا. ابھی وہاں آواز جاری تھی جہاں ہمارا قیام ہے، مولانا شمشاد صاحب قبلہ اور ہم وہاں بیٹھے ہوئے تھے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ خالی ذاکر ہی پڑھ رہا ہے. کوئی آواز مجمع کی، نہ نعرے کی، نہ داد کی، یا تو مائک کی پرابلم ایسی ہے کہ صرف ذاکر ہی کی کینچ کر رہا ہے، مجمع کی آواز آ ہی نہیں رہی ہے. لہذا بہرحال تھوڑا سا میرا آواز سے آواز ملاتے رہے گا. بہت زیادہ وقت نہیں ہے، چونکہ ہمیں بھی واپس جانا ہے. ریحان بھائی نے ہمیں موضوع دے دیا، مجھے پڑھنا تو کچھ اور تھا، مگر جو انہوں نے قطع یا ایک مطلب یا دو دو شعر جو پڑھے ہیں، بس اسی کے ضمن میں پوری مجلس کو آپ سن لیجئے گا. بہت باریکی کے ساتھ ہے، مگر انشاءاللہ کسی کو تشنا نہیں چھوڑوں گا. قرآن مجید ایک کتاب فطرت ہے، ہر انسان اس کا متن اپنے وجود میں لے کے پیدا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ انسان پڑھا ہو، پڑھے لکھے، کسی مدرسے کے اندر زانوں ادب طے کرے اور اس کے بعد وہ قرآن سے آشنا ہو. نہیں، قرآن ایک فطری کتاب ہے، فطرت کی کتاب ہے، کہ جو پیدا ہوتا ہے وہ اپنے وجود ہستی میں لے کے پیدا ہوتا ہے. میری آواز سے آواز ملائیے گا. قرآن کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جسے انسان ناشنا ہو. یا فطرت کی کتاب اللہ نے اسے کہا ہے، تو فطرت کا مقصد کیا ہے؟ پیغمبر اسلام کی حدیث ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ، کہ ہر بچہ پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. تو قرآن بھی تو فطرت کی کتاب ہے، وہ متن قرآن اپنے وجود میں لے کے پیدا ہوتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ کعبے میں پیدا نہیں ہوتا. کیا کہہ رہا ہوں بھائی؟ ہے ہر پیدا ہونے والا بچہ کعبے میں پیدا نہیں ہوتا، اس لیے وہ قرآن سنانے کی سکت نہیں رکھتا ہے. صلوات پڑھیں مل جل کے محمد و آل محمد پر. بچہ وہی قرآن سنائے گا کہ جو کعبے میں پیدا ہوا ہو اور دست رسالت پہ آیا ہو، وہی تلاوت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. مگر قرآن دیکھیں کس افق سے یہ آیت شروع ہو رہی ہے.
بڑا پرشکوہ انداز ہے اس آیت کا، انما بالتحقیق صرف اور صرف تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے، اور وہ ہستیاں تمہاری ولی ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں۔ یہ ہستیوں کا تذکرہ کیوں آیا؟ اہل علم اہل ادب میرے سامنے ہیں، میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ میں کچھ نچوڑنے کی کوشش کرتا ہوں، تھوڑا سا توجہ دے دیجئے گا، اور کوئی جوان ایسا نہیں کہ جو اس مجلس کے بعد میں کہے کہ ہمارے پلے کچھ نہیں پڑا۔ انشاءاللہ سخت ہے، باریک بحث ہے بالکل، مگر میں آسان کرنے کی کوشش کروں گا۔ یہ کیوں کہا کہ اور وہ ہستیاں یعنی اور وہ لوگ تمہارے ولی ہیں؟ ایمانداری سے بتائیے گا کہ زکوٰۃ کتنوں نے دی تھی؟ اہل جونپور ہے میرے سامنے بھائی، یہ بتائیے کہ زکوٰۃ دینے والے کتنے تھے؟ ایک، علی مرتضیٰ۔ رکوع میں زکوٰۃ صرف علی مرتضیٰ نے دی تھی۔ جمع کا صیغہ کیوں آیا؟ کہ ایک تو اللہ ولی ہے، ایک اس کا رسول ولی ہے، اور وہ ہستیاں تمہاری ولی ہیں کہ جو نماز قائم کرتی ہیں اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتی ہیں۔ یہ ہستیوں کی لفظ اس لیے آئی ہے تاکہ سن 2020 میں بھی کوئی میتھمیٹکس پڑھنے والا اسٹوڈنٹ یا فزکس یا کیمسٹری پڑھنے والا اسٹوڈنٹ جب سورہ مائدہ کو کھولے گا اور اس آیت کو پڑھے گا کہ اور وہ ہستیاں تمہاری ولی ہیں، تو وہ سوچنے پہ مجبور ہوگا کہ آج بھی ہم بغیر ولی کے نہیں ہیں۔ صلوات پڑھے مل جل کے محمد و آل محمد پر، اس سے بہتر انداز میں صلوات پڑھتے مل کے محمد و آل محمد پر۔ آج بھی ہم بغیر ولی کے نہیں ہیں، ہے کوئی ہمارا حاکم، ہے کوئی ہمارا سرپرست۔ اور یہ تو میں نے اکتفا اس لیے کر دی، ورنہ انما میں پانچ حرف ہیں، جو ذرا سا علمی نزاکت رکھتے ہیں، علمی لطافت رکھتے ہیں، علمی مذاق رکھتے ہیں، آپ ان سے پوچھئے، مذاق تو سب رکھتے ہیں مگر علمی مذاق بہت کم لوگ رکھتے ہیں۔ جو ان پیچیدگیوں سے واقف ان سے پوچھئے کہ پانچ حرف ہیں انما میں، جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بس اور بس اور بس اور بس اور بس۔ مجھے بتاتا کہ یہاں گردن ہے تو ہلنے والی نہیں ہے، چونکہ یہ میں وہ پڑھ رہا ہوں کہ جونپور کے جو ناصریہ مدرسے کے اندر کی جو باؤنڈری کے اندر کا معاملہ ہے یہ وہ ہے، اور آپ کہہ رہے کہ یہ ممبروں سے ڈسکس، مجلس حسین کا یہی تو سطح ہے۔ میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ اگر عزاداری نہ ہوتی تو نہ جانے کتنے ٹاپک ایسے ہیں کہ جو عوام تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ یہ مجلس حسین کا سطح ہے کہ ہر طرح سے اس کے اوپر گفتگو ہوتی ہے، بس اور بس اور بس اور بس اور بس اور بس۔ تمہارا ولی اللہ ہے، یہ حصر اتنا قیامت کا کیوں ہے اس کے اندر؟ انما کو کلمہ حصر بولتے ہیں، حصر یعنی باؤنڈری، حصر یعنی چار دیواری، یعنی انما کے اندر پانچ حصر ہیں۔ آپ ذرا جاگیے تو صحیح، بس اور بس اور بس اور بس اور بس، گویا آئے تطہیر کی شان ہے، انما یرید اللہ ہو، بس اور بس اور بس اور بس اور بس۔ اے اہل بیت، اللہ کا صرف یہ ارادہ ہے کہ آپ سے ہر رشت و کثافت کو دور رکھے اور ایسا پاک رکھے جو پاک رکھنے کا حق ہے۔ یہ انما کا پہرا اس لیے بٹھایا کہ جو ردائے پیغمبر میں آ گئے بس وہی اہل بیت ہیں۔ اللہ اکبر، کوئی بات کہیے بھائی میں نے، اور جو چادر سے باہر رہ گئے، جو چادر سے باہر ہیں وہ کچھ بھی بن جائیں، اہل بیت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ وہی شان یہاں بھی ہے، کیا قیامت کا حصر ہے کہ بس اور بس اور بس اور بس اور بس، تمہارا ولی اللہ ہے۔ ایک بار کیوں نہیں کہا اللہ نے کہ بس تمہارا ولی اللہ ہے؟ دو بار کیوں نہیں کہا کہ بس اور بس تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے؟ تین بار کیوں نہیں کہا کہ بس اور بس اور بس تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے؟ یہ پانچ بار جو اس کے اندر حصر آیا ہے،
کیا قیامت ہے، کاش کہ کوئی عربی داں میرے سامنے بیٹھا ہوا ہوتا، کیا قیامت کا حشر ہے اس کے اندر۔ یہ تاکید کیوں گئی کہ پانچ بار کہنے کے بعد میں کہا کہ تمہارا ولی اللہ ہے، کہا کہ تاکہ انسان مشرک نہ ہونے پائے۔ اللہ اکبر، توجہ نہیں دے رہے آپ، تاکہ انسان مشرک نہ ہونے پائے، خالص توحیدی رہے۔ اس لیے کہ ہمارے ولایت دبستان ولایت میں پروان چڑھی ہے، ہم نے علی سے اللہ کو لیا ہے۔ شیعہ مشرک نہیں ہو سکتا، شیعہ کافر نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ ہمارے پاس جو توحید ہے وہ علی والی توحید ہے۔ جملے میں اضافہ کر کے دوں تاکہ آپ کو مزہ آئے، ہماری توحید میں شرک اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ہم نے بت پوجنے والوں سے خدا نہیں لیا، بت شکن سے خدا لیا ہے۔ صلوات پڑھے مل جل کے محمد والے محمد پر ہے، بت شکن سے ہم نے خدا لیا، ہم نے خدا لیا ہے تو بت شکن سے لیا ہے۔ بت پرستوں سے ہمارے پاس خدائی نہیں آئی ہے، ہماری توحید دبستان ولایت میں پروان چڑھتی ہے۔ اور یاد رکھنا، دنیا کہتی ہے کہ علی کو مدد کے لیے پکارنا یہ شرک ہے، میں کیا کروں عزیزانِ گرامی، ٹلانے والی ملس میں پڑھ کے چلا جاتا، مگر پہلی بار آیا ہوں نا، تو کم سے کم لگے تو صحیح کہ کوئی آیا تھا اور کچھ دیکھے گیا چار لفظ۔ توجہ دیجئے گا، علی کو مدد کے لیے پکارنا شرک نہیں ہے۔ پھر جملہ سنیے آپ، اگر علی کو مدد کے لیے پکارنا شرک ہو جائے گا تو پھر توحید کا مطلب کیا رہ جائے گا؟ اللہ اکبر، اگر علی کو مدد کے لیے پکارنا شرک ہے تو پھر توحید کا مطلب کیا رہ جائے گا؟ یہ نہیں ہے کہ علی کو مدد کے لیے پکارا تو توحید میں شرک ہو جائے گا، بلکہ میں جملہ دے کے آگے بعد ایک قدم آگے بڑھاؤں کہ دیکھو، علی کو مدد کے لیے پکارنا توحید میں شرک نہیں ہوتا، بلکہ جب توحید خطرے میں آئے تو علی کو پکارو۔ اللہ اکبر، بلکہ جب توحید خطرے میں پڑ جائے تو علی کو مدد کے لیے پکارو۔ اللہ نے جو وسیلے مقرر کیے ہیں ان سے مدد مانگنا بدعت نہیں ہے، ان وسیلوں کو چھوڑ کر دوسرے وسیلوں کو اختیار کرنا یہ ہے شرک۔ توحید جب جب خطرے میں آئی، علی کو مدد کو پکارو۔ علی کو پکارنے سے توحید خطرے میں نہیں پڑتی، ورنہ میں دلیل دوں آپ کے سامنے۔ ابھی غدیر میں کیا ہوا تھا، چلیے کہیں تو بولیے، آپ ماشاءاللہ بول رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ غدیر میں کیا ہوا تھا، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اگلی آیت کا حصہ چونکہ ابھی نازل نہیں ہوا تھا تو میں بھی کیسے پڑھ دوں۔ ہاں دیکھیں، مجلس کے اندر افہام و تفہیم کا ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ کچھ نہیں ہے، وقتی آئے اور چلے گئے۔ افہام و تفہیم مجلس میں ہونا بہت ضروری ہے۔ اے میرے حبیب، پہلاؤ پہنچاؤ اس پیغام کو جو ہم آپ کے اوپر نازل کر چکے ہیں، کر چکے ہیں، پہنچاؤ اس پیغام کو۔ پیغمبر نے توقف اختیار کیا، بات وہیں آ رہی ہے کہ پہنچاؤ یا نہیں پہنچاؤں۔ دوبارہ جبرائیل آیت لے کے نازل ہوئے، یا ایو رسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت، توجہ دیجیے گا، رسالتہ، کہ اگر میرے حبیب اگر یہ پیغام نہ پہنچائے جو ہم آپ پہ نازل کر چکے ہیں تو گویا آپ نے رسالت کا کوئی کام انجام نہ دیا۔ پیغمبر نے دوبارہ توقف اختیار کیا، آپ میرا منہ دیکھ رہے ہیں، اب جو آیت کا اگلا حصہ آیا تو اضافے کے ساتھ میں آیا کہ یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس۔ یہی وہ جملہ ہے جو آف دا ریکارڈ قرآن میں آیا ہے کہ میرے حبیب پہنچاؤ تو صحیح اس پیغام کو، ہم تمہیں لوگوں کے شر سے بچا لیں گے۔ اللہ اکبر، توجہ دیجئے آپ، ہم تمہیں لوگوں کے شر سے بچا لیں گے، ہم تمہیں لوگوں کے شر سے بچا لیں گے۔ اچھا، اس کا مقصد پیغمبر کو خبر تھا، خبر تھی کہ جیسے ہی ولایت کا اعلان ادھر ہوا اور شر کھڑا ہو جائے گا۔
है, आप ऐसे साथ नहीं छोड़ सकते मेरा। जैसे ही विलायत का ऐलान होगा फौरन शर खड़ा हो जाएगा, अल्लाह ने पूरी पूरी गारंटी ली है, मेरे हबीब अली के मौला होने का ऐलान कर दो, अगर शर उठेगा तो हम बचा लेंगे ना। तो मैं कहूंगा परवरदिगार शर तो तौहीद पहुंचाने पे भी हुआ, नहीं हुआ? पैगंबर ने पत्थर खाए, कांटे बिछे, सब कुछ है कि नहीं? मगर ये नहीं आया यहाँ के तबलीग किए जाओ, परचमे तौहीद बुलंद रखो, ये नहीं कहा कि हम तुम्हें बचा लेंगे। जब तौहीद पहुंचा दी, कहा कि अपनी रिसालत पेश कर दो। जब रिसालत पेश की तो लोगों ने कहा कि वाह साहब, अभी तक तो अल्लाह को मनवा रहे थे, अब जब अल्लाह को हमने मान लिया तो अपनी रिसालत को पेश कर दिया। फिर शर खड़ा हुआ कि हम अल्लाह को मानेंगे, रिसालत को नहीं मानेंगे। तारीख जहन में तो बोलिए भाई, पहले तौहीद में शर हुआ, पैगंबर ने सब बर्दाश्त कर लिया, उसके बाद रिसालत में शर हुआ। जब शर हुआ तो लोगों ने शर उठाया, मगर अल्लाह ने ये नहीं कहा कि हम बचा लेंगे। मगर जब मामला गदीर तक पहुंच गया और जब तौहीद और रिसालत के बाद में बारी आई विलायत की, अल्लाह ने कहा कि हम बचाएंगे, घबराना नहीं, तो परवरदिगार तूने वहां क्यों नहीं बचाया? कहा कि पढ़ो सूरह रहमान की आयत, हल जजाउल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान से है। अरे जब तौहीद और रिसालत पे शर हुआ तो बचाने वाला अली था। अल्लाह अकबर। जब रिसालत पे शर हुआ तो बचाने वाले अली थे, और जब विलायत पे शर होगा तो बचाने वाला खुदा है। इसलिए हमारी तौहीद बहुत मजबूत तौहीद है। हमारे पास जो उलूहियत का तसव्वुर है, खुदाई का तसव्वुर है, वो विलायत के कले में परवान चढ़ी है। विलायत बड़ा मजबूत कला है तौहीद के लिए। हम मुशरिक हो ही नहीं सकते जिसके पास अली वाला इस्लाम है। कोई बात कहिए, मैंने जिसके पास अली वाला इस्लाम है वो मुशरिक नहीं हो सकता जिसने अल्लाह तौहीद अली से ली है। इसलिए कि दो इस्लाम है दुनिया में, एक हुसैनी इस्लाम, अरे बोलिए भाई, और एक सियासी इस्लाम। हुसैनी इस्लाम और सियासी इस्लाम, हुसैनी इस्लाम और सियासी इस्लाम में फर्क क्या है? तवज्जो दीजिएगा कि जिनके पास हुसैनी इस्लाम है वो अपनी जान को इस्लाम पे कुर्बान करते हैं, जिनके पास सियासी इस्लाम है वो इख्तेदार पर इस्लाम कुर्बान करते हैं। अल्लाहु अकबर। तवज्जो है, वो इख्तेदार पे इस्लाम कुर्बान कर देते हैं। वरना देखिए, इख्तेदार वाला इस्लाम कौन सा है और हुसैनी इस्लाम कौन सा है? हुसैनी इस्लाम जिसके के पास है वो अपनी जान कुर्बान कर देता है इस्लाम के ऊपर, और जिनके पास सियासी इस्लाम है वो इख्तेदार पर इस्लाम को कुर्बान कर देते हैं। इसलिए कि दुनिया में दो ही इस्लाम मिलेंगे, या तो हुसैनी इस्लाम या सियासी इस्लाम। इसलिए कि जिन लोगों ने हैबत इस्लाम देख के कलमा पढ़ा, उनके पास सियासी इस्लाम है। क्या कह रहा हूं, तवज्जो दीजिए आप। और जिन्होंने नूरे नबूवत देख के कलमा पढ़ा, उनके पास हुसैनी इस्लाम है। इसलिए कि जब पैगंबर इस्लाम फातेहाना मक्के में दाखिल हुए थे तो कहा था ना, किससे? जनाबे अब्बास से, रसूल के चचा से। किसने कहा था? वही सियासी इस्लाम वाले ने, कि भाई अब्बास, देख रहे हो तुम्हारे भतीजे ने कितनी बड़ी हुकूमत खड़ी कर ली है। अब जो तारीख से वाकिफ हो तो खामोश बैठ ही नहीं सकते। कहा कि अब्बास, तुम्हारे भतीजे ने कितनी बड़ी हुकूमत कायम कर ली है। जनाब अब्बास ने पलट के कहा कि अभी भी समझ में नहीं आया, ये नबूवत है, हुकूमत नहीं है। सलावात बड़े मिल चुके मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आखिरी मरहले की तरफ बढ़ चुके, वक्त मेरे पास ज्यादा नहीं है भाई, मेरी मजबूरी यह है। इस्लाम, लिहाजा वो इस्लाम जो विलायत के कले में परवान चढ़ा है वो वाला इस्लाम होना चाहिए। देखिए, मनाजरा करने का सबको शौक है, जिसके पास चार किताबों का इल्म नहीं है वो भी मनाजरा कर रहा है। कैसे पढ़ूं मैं मजलिस है?
جس کے پاس صلاحیت نہیں ہے وہ بھی مناظرہ کر رہا ہے، وہ بھی مناظرہ کر رہا ہے، مناظرہ کر رہا ہے۔ مناظرے کے لیے بہت بڑا علم چاہیے، بہت بڑی کتابیں چاہیے، ہے نا، کتاب، روایات، حدیث، ان سب کے اوپر جو ہے دسترس ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، ان سب کے اوپر کنٹرول ہونا چاہیے۔ آگے تشریف لے آئیے، صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ ان سب پہ کنٹرول ہونا چاہیے۔ ہر سچی بات ثابت کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ مناظرہ ہی کیا جائے۔ آخر تک جہاں تک لوگ بیٹھے اور جہاں تک آواز جاری، بہت غور سے سماعت فرمائیے گا، دل سے سنیے، تھوڑا سا ٹھنڈے دل سے سنیے آپ، ہے نا، ضروری نہیں ہے کہ ہر سچی بات ثابت کرنے کے لیے مناظرہ ہی کیا جائے۔ ہمیشہ ہر بات ثابت کرنے کے لیے مناظرہ ہی کام نہیں آتا، کبھی کبھی مباہلہ بھی کام آتا ہے۔ اللہ اکبر، توجہ دیجئے آپ بھائی، ہے مباہلہ بھی کام آتا ہے، کبھی کبھی مناظرہ چھوڑ کے مباہلہ کیجئے تو صحیح، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اس لیے کہ مناظرے کا ٹائم چلا گیا ہے، مناظرے سے تلخیاں بڑھتی ہیں۔ کوئی جملہ کہا ہے میں نے بھائی، مناظرے سے تلخیاں بڑھتی ہیں، دلوں میں کھٹاس پیدا ہوتی ہے۔ مباہلہ کر کے دیکھو، دو منٹ میں مسئلہ حل ہو جائے گا۔ کیا کہہ رہا ہوں بھائی، مناظرے میں کتابوں کی ضرورت ہے، مباہلے میں دعا کی ضرورت ہے۔ اللہ، صرف مناظرے میں علم کی ضرورت ہے، مباہلے میں دعا کی ضرورت ہے۔ پیغمبر اسلام کے خانوادے نے جہاں بہت سارا معاملہ سامنے رکھا، وہاں مباہلہ بھی تو رکھا ہے۔ تو مباہلہ اس لیے تھوڑی پیغمبر اسلام کے خانوادے نے کیا ہے، ہاں بھائی، وہ 24 ذوالحجہ کو انہوں نے مباہلہ کیا تھا اور عیسائی ہار گئے اور اہل بیت جیت گئے، ایسا ہے کیا؟ اس سے کام لیجئے آپ، مناظرے کے لیے علم چاہیے، مباہلے کے لیے خالی دعا چاہیے۔ اور ایک جملہ اور سنیے گا، مناظرے کا رزلٹ بہت دیر میں آتا ہے، مباہلے کا چہروں سے ظاہر ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، ہے مباہلے کا رزلٹ چہروں سے ظاہر ہوتا ہے۔ کوئی یہ کہے کہ حسین حق پر ہے یا معاذ اللہ یزید حق پر ہے، تو مناظرے کا ٹائم جا چکا، ایسی چیزوں کے دروازے بند کر دیجئے۔ جو یہ کہہ رہا ہے کہ تم حسین کو ولی مانتے ہو، ہم تو یزید کو ولی مانتے ہیں، تو اس سے مناظرہ نہیں کرنا، بس مباہلہ کرنا، دعا کرنا کہ اگر حسین حق پر ہے تو ہم قیامت میں حسین کے ساتھ آئے، اگر یزید ہے تو تم یزید کے ساتھ جاؤ۔ دو منٹ کے اندر معاملہ کلیئر ہو جائے گا، دو منٹ میں کلیئر ہو جائے گا معاملہ۔ لہذا یہ اسلام، ولایت والا اسلام جو ہم تک پہنچا ہے، وہ بڑی محنتوں سے پہنچا ہے، بڑی دقتوں سے پہنچا ہے۔ ہمارے پاس دو ہی تو لفظ ہیں پکارنے کے، یا تو ولی یا مولا۔ میں آ گیا بھائی، ولی یا مولا۔ ولی کے معنی بھی حاکم، آپ بھی کچھ بولیے بھائی، مولا کے معنی بھی حاکم۔ چاہو تو انہیں ولی کہہ کے پکارو تب بھی مدد ہوگی، چاہے مولا کہہ کے پکارو تب بھی مدد ہوگی۔ آج اسلام کے اندر ایک دوسرے کو کافر کہنے کی رسمیں بد پڑ چکی ہے۔ ارے کیا کہہ رہا ہوں بھائی، ہر ایک فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہہ رہا ہے۔ بریلوی اہل حدیث کو کافر کہہ رہے ہیں، اہل حدیث بریلویوں کو کافر کہہ رہے ہیں، ہے نا، دیوبندی بریلویوں کو کافر کہہ رہے ہیں اور دیوبندی بریلویوں کو کافر کہہ رہے ہیں۔ نہ جانے کیا ایک دوسرے کو سب اپنے کو صحیح کرنا چاہتے ہیں اور سارے مل کے ہمیں کافر کہتے ہیں۔ جو جھا میں بیٹھے وہ داد دے رہے، جو دھوپ میں بیٹھے وہ مزہ لے رہے، کم سے کم ادھر سے گرمی ہے تو زیادہ آواز آنی چاہیے نا۔ توجہ دیجیے گا، ایک دوسرے کو کافر کہنے کی رسمیں بد پڑ گئی ہے۔ کوئی کافر ہے نہ مسلمان، میں نے پہلے کہا کہ مولا کہو یا ولی کہو، قرآن نے بھی ایک پہچان بتائی ہے کہ جھگڑا نہیں کرنا کہ تم کافر ہو، میں مسلمان ہوں، وہ کافر ہے، ہم مومن ہے۔ قرآن نے آئینہ دکھایا ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا وان الکافر
الذین لا مولا لهم، جو صاحبان ایمان ہیں ان کا مولا تو اللہ ہے، اور کافر تو وہ ہے جن کا کوئی مولا نہیں ہے۔ اللہ اکبر ہے۔ کافر تو وہ ہیں کہ جن کا کوئی مولا نہیں ہے۔ آیت کی روح تک اتریے آپ، دیکھو جو صاحبان ایمان ہیں، جو ایمان لانے والے ہیں، ان کا مولا اللہ ہے، اور جو کافر ہیں ان کا تو کوئی مولا نہیں ہے۔ جاگ رہے ہیں آپ؟ اب اگر کوئی مسلمان ملے تو اس سے ایک سوال کرنا کہ تمہارا مولا کون ہے، اگر بتا دے تو مسلمان، نہ بتا پائے تو یہ آیت پڑھو اور آگے نکل جاؤ۔ ارے کیا کہہ رہا ہوں بھائی، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اچھا یہ کیوں کہا کہ کوئی مولا نہیں ہے کافر کا، کوئی؟ آیت کا اگلا حصہ کیا ہے؟ پہلا کہ جو صاحبان ایمان ہیں ان کا مولا اللہ ہے۔ آیت میں کیا کہا؟ جو کافر تو وہ ہیں کہ جن کا کوئی مولا نہیں ہے۔ کہنا تو یہ چاہیے تھا نا کہ جو کافر ہیں ان کا اللہ مولا نہیں ہے، یہی تو بات ہونی چاہیے تھی۔ یہ لفظ کوئی کیوں آیا؟ اس لیے کہ مولا ایک نہیں ہے۔ اللہ اکبر، مولا ایک نہیں ہے، ایک سے زیادہ مولا ہے۔ اللہ نے کہا میں مولا، پیغمبر نے غدیر میں کہا کہ من کنت مولا فہو علی المولا۔ صلوات پڑھے مل جل کے محمد والے محمد پر۔ جس جس کا میں مولا ہوں اس اس کے یہ علی مولا ہیں۔ اب یہاں چیپٹر کلوز کر رہا ہوں۔ میں نے جو ریحان بھائی سے وعدہ کیا ہے اس کو تو نبھا دوں۔ بڑا خوبصورت مصرعہ پڑھا ہے، میرے اندر جان آ گئی مجلس کے اندر، ورنہ رات بھر کا سفر کر کے تھکان، وہ سیٹ پہ بھی ایسا انسان مل گیا، اپنے سونے نہیں دیا رات بھر، سمجھ گئے ہوں گے آپ۔ ہاں خراٹے لے رہا تھا وہ، اور کیا، اس قدر لے رہا تھا کہ پتہ نہیں آصف بھائی کیسے سو گئے، اور میرے سامنے والی برتھ پہ تھا، مگر دل لگائیے گا جاگا ہوا ہوں، میں خود سویا ہوا ہوں مگر آپ کو جگا دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ اب سنیے یہاں سے، ولایت، جس شان کی ولایت اللہ کے پاس ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے۔ اس کے بعد درجہ بندی ہے ولایت کی، اللہ ولی، رسول ولی، اہل بیت ولی، یعنی بارہ امام ولی، آپ کے ولایت ان کے پاس بھی ہے، اور ایک اور ولایت جسے کہتے ہیں ولایت فقی۔ یہاں آپ میرا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے بالکل بھی، ورنہ محشر میں جناب سیدہ دامنگیر ہو جائیں گی۔ ایک ولایت جسے کہتے ہیں ولایت فقی، یعنی ایک مرجع کی ولایت، ایک فقی کی ولایت۔ جب ہم آیت اللہ خامنائی کو ولی فقی کہتے ہیں تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ صاحب وہ کیسے ولی ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ دنیا میں آگ لگی پڑی ہے نہیں پڑی ہے، مرجعیت کی توہین ہو رہی ہے، آیت اللہوں کی توہین ہو رہی ہے، مراجع کرام کی توہین ہو رہی ہے۔ میں جانتا ہوں اچھی طریقے سے شیراز ہند ہے یہ، اور یہ علماء کا گڑھ ہے، اللہ نہ کرے کہ یہ بیماری قریب سے بھی کسی کے پاس سے گزری ہو، ورنہ دنیا کے اندر ملنگیت کیا ہے، اخباریت کیا ہے۔ ارے کیا کہہ رہا ہوں بھائی، توجہ ہے، اب تھوڑا سا ساتھ دیجئے گا آپ۔ کہ ہم انہیں ولی فقی کیسے مانے، ولی فقی کیسے مانے؟ آپ جتنے مجمع میں بیٹھے ہو نا، سب سے زیادہ تر نوجوانوں کو چھوڑ کے جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، سب ولی بیٹھے ہیں میرے سامنے۔ سن لیجئے آپ، جو کلاسوں کے اندر مولویت پڑھائی جاتی ہے، کچھ لوگوں کو دھوکہ ہے نا کہ چار کتابیں اردو کی پڑھ لیں اور آیت اللہ سیستانی کی سیستانی سے مسئلہ دیکھ کے بتا دیا، ہو گئے مولوی صاحب۔ مولوی صاحب ایسے نہیں بنا جاتا۔ جب مولوی صاحب بننا اتنا آسان نہیں ہے تو مرجع بننا اتنا آسان کیسے ہو جائے گا؟ ارے کیا کہہ رہا ہوں، توجہ دیجئے آپ۔ ہے نہ جانے کتنے سال زانو ادب طے کرنا پڑتا ہے استاد کے سامنے، تب جا کے مولوی صاحب بنتے ہیں۔ اور مجتہد کو بتاؤں، نہ جانے کتنے ہزار آیت اللہ گریٹ لوگوں کی نگاہوں سے ایک کردار چھن کے نکلتا ہے تو مجتہد بنتا ہے۔ اللہ اکبر ہے۔ ناز کیجئے آپ اپنی قسمتوں پر، کیسے ولی فقی نہیں مانو گے انہیں؟ بھائی سب ولی ہیں، بالکل ولی ہیں، جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں ان کے باپ ان کے اوپر ولی ہیں، اور جن کی شادیاں ہو چکی ہیں
वो अपनी औलाद पर वली हैं। अगर आप ना बोले तो ये आपकी आपकी जिम्मेदारी है। जब निकाह होता है या नमाज जनाजा होती है तो क्या कहा जाता है, इजाजत ले लो। इतना सन्नाटा कि वली से इजाजत ले लो। ये रस्म खतना होती है, उसमें जब खाने के लिए दावत होती है, लोग जाते हैं तो खानदान वाले ये कहते हैं कि बेटा तुम्हारी शादी हुई थी, अल्लाह ने तुम्हें बेटा दिया है, लिहाजा हम तुम्हें आज तुम्हारे बेटे का वली बना रहे हैं। उसे वली बनाने के लिए, वो बाप है तो वली है, वो बाप है तो वली है। इसी तरीके से अल्लाह खालिक है तो वली है, वो खालिक होने के एतबार से वली, तुम बाप होने के एतबार से वली। आयतुल्ला हकीम उम्मत होते हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि ये वली नहीं हो सकते, हम इनका एहतराम क्यों करें? दिल लगाइएगा, मर्जा मर्जा होता है। यकीन मानिए, जिस दिन हम मर्जियत से दूर हो गए उस दिन हम बिन मौत के मर जाएंगे। आग लगी पड़ी है दुनिया ने शियत के अंदर, कह रहे हैं कि साहब कोई मलंगी बना फिर रहा है, कोई अखबारी बना फिर रहा है, कोई कुछ कहता फिर रहा है ना, जबान को लगाम नहीं है। जिसके मुंह में आया वो ही चाहे मुश्तहिद को कह दिया, जिसके मुंह में जैसा आया वही मुश्तहिद को कह दिया। मेरा नौजवानों से खिताब है, मैंने शुरू ही मजलिस के अंदर कहा था कि मैं बुजुर्गों के लिए मजलिस कभी नहीं पढ़ता, ये मवाद इसे मैं नौजवानों के लिए दे रहा हूँ, इसलिए कि जिस तरीके से वो लोग गुमराह करते हैं, हमारे छोटे भाइयों के पास वो इल्म और सलाहियत तो होती नहीं है कि जो डिफेंस कर सकें, जो अपना बचाव कर सके। ये मिंबर वहीं से तो मिलता है, और कैसे मिलता है? मुश्तहिद मुश्तहिद होता है। अभी पावर की पता नहीं है आपको कि मुश्तहिद होता कैसा है। मुझे माफ कीजिएगा, जिंदा मैं रहा तो बुढ़ापा मुझे भी आएगा, जो जिंदा है वो बुजुर्ग जरूर होगा। अरे कहीं तो बोल जाइए आप, है? मगर मैं एक आगे हाथ जोड़ के जुमला कहना चाहता हूं, आपने मर्जियत में और दुनिया के बूढ़ों में कुछ फर्क देखा या नहीं देखा? अभी यहां से जो बोलना शुरू करेंगे मजलिस आखिर हो जाएगी। आपने दुनिया के बुजुर्गों में, बूढ़ों में और मर्जियत के अंदर कोई फर्क देखा या नहीं देखा? माफ करके जुमला यहां तक पहुंच गए तो जुमला सुनिए आप, दुनिया का हर इंसान जितना बूढ़ा होता जाता है इतना बदसूरत होता जाता है। अकबर है, दुनिया का इंसान जितना बूढ़ा होता जाता है इतना ही बदसूरत होता चला जाता है। हमारे आयतुल्ला जितने बूढ़े होते हैं इतने ही खूबसूरत होते चले जाते हैं, इतने ही खूबसूरत होते चले जाते। देखिए आयतुल्ला सिस्तानी का चेहरा, देखिए आयतुल्ला खामनाई का चेहरा, आयतुल्ला अराकी का चेहरा देखा है, आयतुल्ला मुदर्रिसी का चेहरा देखा है, आयतुल्ला जवाद आमली का चेहरा देखा है ना, आयतुल्ला खुमैनी का चेहरा देखा था, है आयतुल्ला गुलपायगानी का चेहरा देखा था। यानी कैसे जैसे गुलाब, मैं जुमला देने जा रहा हूं, यानी दुनिया का हर इंसान जितना बूढ़ा होता है इतना बदसूरत होता चला जाता है। हमारे आयतुल्ला जितने बूढ़े होते चले जाते हैं इतने ही खूबसूरत होते चले जाते हैं। अब दुनिया यहीं से हमारा मैयार पहचाने कि जब हमारे मौलाना ऐसे हैं तो मौला कैसे होंगे। हमारा मौला कैसा होगा? होश के नाखून लो, हैरान है, हर हुसैनी के दिलों की सिस्तानी जान है, नारा हैदर हमारी जंग का सामान है, दर हैदरी, हैदरी, बाबा के बुलंद सलवार। अब देखिए कि जब हमारे मौलाना ऐसे हैं, मौलानाओं से भी धोखा न खा जाना, नाम के ऊपर जादू चलता है। अरे क्या कह रहा हूँ भाई, है नाम पे जादू चलता है। हम जैसे मौलाना होने लगे तो बस किस्सा तमाम हो गया कौम का। फिर तो मौलाना असल माना में मौलाना तो अहले बैत हैं, आप गवाही देंगे। अजान में क्या कहते हैं? अशहदु अन्ना अमीरुल मोमिनीना व इमाम अल मुत्तकीना मौलाना।
یہ سامنے کی باتیں ہیں، نظریں ذرا دیر سے جاتی ہیں، مولانا اصل وہی ہیں مگر یہ اعزاز یہ القابات ان لوگوں کو دیے گئے ہیں، ہم تو طالب علم ہیں، مولانا یہی ہیں، تو جب ہمارے مولانا ایسے ہیں تو ہمارے مولا کیسے ہوں گے؟ مرجعیت کی پاور کسے کہتے ہیں؟ کیا ہے مرجع؟ کسے کہتے ہیں ولایت؟ متوجہ رہیے گا، ایک رسائل ایک کتاب ہے مولویت کے کورس کی جو فقہ کی آخری کتاب ہے دور حاضر میں، اس وقت اگر مولویت پڑھ رہا ہے کوئی تو فقہ کی آخری کتاب کا نام ہے رسائل، جس کے بعد درس خارج شروع ہوتا ہے، اس کے اندر ولایت کی درجہ بندی لکھی ہوئی ہے کہ کون کون کتنے کتنے حصے میں ولی ہو سکتا ہے، اگر کوئی یتیم بچہ پھر رہا ہے اس کی ذمہ داری کفالت کرنے کی کسی نے لے لی، اس کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ دیا تو وہ اس کا ولی ہے، ولی کا مرتبہ دیکھ رہے ہیں آپ، ولی کا مقصد یہ نہیں، ہم آیت اللہوں کو ولی معصوم نہیں کہتے، ولی فقیہ کہتے ہیں، ولی معصوم تو وہی ہیں۔ اب سنیے کہ مجتہد کی پاور کیا ہوتی ہے، کسے کہتے ہیں؟ مگر آپ ایک بات کا جواب دیجئے مجھے پہلے، جلدی سب بولیے گا، میں ایسے ہی ملیس پڑھتا ہوں، دوبارہ ہوں تو پہچان کے آنا کہ کمال عباس آ رہے ہیں، وہ سوال کر کر کے ملیس پڑھتے ہیں، ہے سوال کا جواب دیجئے آپ ذرا سمیرہ۔ اب یہ بتائیے کہ چاند کے ٹکڑے دو کون کر سکتا ہے؟ یہ تو سب کو پتا ہونا چاہیے، اور ہے آپ تکلف برت رہے ہیں بولنے میں، چاند کے دو ٹکڑے کون کر سکتا ہے، یہ کس کی پاور ہے، نبی یا امام؟ معصوم ہونا شرط ہے، معجزہ ہے نا چاند کے دو ٹکڑے ہو جائے اور نظام شمسی میں خلل واقع نہ ہو، یہ نبی کر سکتا ہے یا امام؟ ڈوبتے ہوئے سورج کو کون پلٹائے گا، نبی یا امام؟ تحیل عرض کون کر سکتا ہے، یعنی زمین کو سمیٹ دینا، ابھی یہاں ہے تو لکھنؤ، لکھنؤ ہے تو وارانسی، وارانسی میں ہے تو کہیں اور، یعنی اسے تحیل عرض کہتے ہیں، یعنی زمین کو سمیٹ دینا، یہ کون کر سکتا ہے، نبی یا امام؟ اچھا یہ معجزات ہے نا، ذرا دل تھام کے سنیے گا، میں بتا رہا ہوں کہ مرجعیت کسے کہتے ہیں، اگر فضا میں ہوا میں ہوائی جہاز اڑ رہا ہو اور اس کا پیٹرول فیول ختم ہو گیا ہو اور وہ گرے بھی نہیں، اسی اسپیڈ سے چلتا بھی رہے تو اسے کون کرے گا؟ ارے زیادہ پرانی تاریخ نہیں ہے بھائی، توجہ ہے، جو بزرگ سن رشیدہ بیٹھے ہوئے انہوں نے یہ منظر دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، امام خمینی کہاں تھے؟ فرانس میں، فرانس میں، رضا شاہ نے یہاں سے حکم دیا تھا کہ کوئی خمینی صاحب کو تہران ایئرپورٹ تک نہ لے کے آئے، وہاں سے، توجہ دیجئے گا، یہ کمال علم اور تقوی کا ہے، ہمارے مرجع معصوم تو نہیں ہوتے مگر علم اور تقوی اس بلندی پہ ہوتا ہے۔ ارے کیا کہہ رہا ہوں بھائی، ہے اس بلندی پہ ہوتا ہے، اس نے وہاں سے کہہ دیا کہ کوئی خمینی صاحب کو لے کے نہ آئے، انقلاب کے وقت، انقلاب کی بات ہو رہی ہے، یہ پہچانی ہے مرجع کسے کہا جاتا ہے، کوئی لے کے نہ آئے، ادھر سے سوال کیا وقت چند آیت اللہ بیٹھے اس جہاز میں، ادھر سے خمینی صاحب نے کہا کہ کوئی گھر میں نہ بیٹھے، پہلے تو میں یہاں سے بیس لگا لوں آپ کے لیے، خمینی صاحب نے کہا کہ کوئی گھر میں نہ بیٹھے اگر آزادی چاہتے ہو، تو مائیں دودھ پلاتے ہوئے بچوں کو گود میں لے کے روڈ پہ اتر گئی تھیں، یہ منظر یاد ہے، جب رضا شاہ نے یہ دیکھا، شاہ رضا پہلوی نے، کہ میرے تو حکومت کا تختہ الٹ جائے گا اس طریقے سے، اچھا اسے مجتہد کہتے ہیں، اسے تقلید کہتے ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اسے اجتہاد کہتے ہیں، اسے تقلید کہتے ہیں کہ ایک فتویٰ دیتا ہے پوری دنیا عمل کرتی ہے، ارے کیا کہہ رہا ہوں بھائی، توجہ ہے، ایک مرتبہ امام خمینی نے وہاں سے کہا کہ کوئی گھر میں نہ بیٹھے، رضا شاہ نے رات کو ایران میں پلاننگ کی تھی یہ بیٹھ کے سرداب کے اندر نیچے، کہ دیکھو جو کوئی کل باہر نکلے سب پہ بلڈوزر چلا دینا، پلاننگ کہاں ہوئی، ایران میں، خمینی صاحب کہاں ہے، فرانس میں، جیسے ہی دوسرے دن کا سورج نکلا فوراً خمینی صاحب نے وہاں سے کہا کہ آج کوئی گھر سے باہر نہ نکلے، اللہ اکبر، کیا کہہ رہا ہوں بھائی، ہے اسے مرجعیت کہا جاتا ہے نا،
اور جب وہاں سے چلے تو چند آیت اللہ تھے، آیت اللہ تقی بہجت بھی تھے اس میں، جو ابھی 4-5 سال پہلے جن کا انتقال، بڑا عارف مشتہد تھے، بہت عارف، چہرہ دیکھ کے نسلوں کو بتا دیتے تھے۔ اب یہاں بھی جملہ آ گیا، آپ کا دل نہیں لگ رہا ہے کیا؟ جب چہرے کو دیکھ کے نسلوں کا اندازہ کون لگاتا ہے؟ ذوالفقار علی کی صفت دیکھی ہے یا نہیں دیکھی ہے؟ مگر یہ علم ہے اور یہ تقویٰ ہے۔ آیت اللہ تقی بہجت اسی کے اندر تشریف فرما تھے، اور ایک پائلٹ جو کرسچن تھا، چونکہ دھمکی دے دی تھی نا کہ کوئی لے کے نہ آئے، اس کے اندر بیٹھے، آیت اللہ خمینی نے کہہ دیا تھا کہ مجھے کوئی ایروسٹس نہیں چاہیے اس کے اندر جہاز میں، مگر ایک کرسچن عورت تھی، وہ یہ ایروسٹس تھی، اس نے یہ دیکھ کے داخل ہوئی کہ میں بھی تو دیکھوں کہ اسلام کا وہ کون سا لیڈر ہے کہ جو عورتوں سے اتنا پردہ کرتا ہے۔ ارے کیا کہہ رہا ہوں، توجہ دے رہے آپ؟ ایک مرتبہ اس عورت کا بھی بیان آیا تھا جو اس کے اندر ایروسٹس تھی، جو چھپ کے بیٹھی تھی، اس نے کہا کہ میں نے پیچھے کا پردہ ہٹا کے دیکھا تو کیا اطمینان تھا امام خمینی کے چہرے پر کہ میں نے خمینی صاحب کا چہرہ دیکھا اور مجھے عیسیٰ مسیح یاد آ گئے۔ اللہ اکبر ہے، فوراً میں نے وہی اسلام کا کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گئی۔ اب جو اس پائلٹ نے جہاز کو اڑانا چاہا اور رینج پہ آیا تو رضا کے آدمی وہاں فرانس سے مل چکے تھے رضا کے، اور انہوں نے پیٹرول اتنا نہیں ڈالا کہ یہ جہاز تک چلا جائے، یعنی ایران تک چلا جائے جہاز۔ جب رینج پہ آیا تو وہ آٹو مونٹ پہ لگا کے پلین کو اندر آیا، اور آنے کے بعد میں کہتا کہ سرکار ہمارے ساتھ میں دھوکہ ہو گیا ہے، پیٹرول ایندھن فیول اتنا نہیں ڈالا گیا اس کے اندر کہ یہ تہران میں جا کے ایئرپورٹ پہ لینڈ ہو جائے، لہذا آپ بھی مارے جائیں گے اور ہم بھی مارے جائیں گے۔ پہچانو کہ مرجعیت کسے کہا جاتا ہے، مگر کیا اطمینان تھا امام خمینی کے چہرے پر؟ ایک مرتبہ قبا کی جیب سے تسبیح کو نکالا، ادھر سے آیت اللہ تقی بہجت نے تسبیح کو نکالا، تاریخ گواہ ہے کہ تسبیح کے دانے چلتے رہے جہاں چلتا رہا۔ کیا کہہ رہا ہوں، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تسبیح کے دانے چلتے رہے جہاں چلتا رہا، جہاں چلتا رہا، تسبیح کے دانے چلتے رہے جہاں چلتا رہا۔ اب جو یہ تسبیح کے کرشمے کو امریکہ نے دیکھا تو اسی منظر کو آج تک بھولا نہیں پایا امریکہ۔ امریکہ کہتا ہے کہ میں نہ جانے ایران پہ کب کا حملہ کر دوں، مگر مجھے ایران کی تسبیح کے دانوں سے ڈر لگتا ہے۔ صلوات پڑھے مل جو کہ محمد والے محمد پڑھ رہے ہیں، اس سے بہتر انداز میں صلوات پڑھتے مل جو کہ محمد والے محمد پر۔ یہ ہے مشتہد ولی فقی ہونا کوئی آسان ہے؟ رہبر معظم آیت اللہ خامنائی، پوری دنیا ان کا اتنی احترام کرتی ہے، سن لیجئے میرے بھائی نوجوانوں، اس لیے احترام کرتی ہے کہ آپ کے اندر امام زمانے کے ظہور کی دو علامتیں پائی جاتی ہیں۔ آیت اللہ خامنائی میں دو علامتیں پائی جاتی ہیں ظہور کی امام کی، ایک تو یہ کہ ایک وقت زمانہ وہ ہوگا کہ جو ایران کا ایک رہبر ہوگا جس کا ایک ہاتھ شل ہوگا، آج آیت اللہ خامنائی کا ایک ہاتھ آرٹیفیشل ہے نا، تو سمجھ لینا کہ امام کا ظہور اتنا قریب ہے کہ جیسے رات کو سوئے اور صبح کو اٹھے تو ظہور ہو گیا۔ پہلی علامت تو یہ پائی جاتی ہے۔ دوسری علامت یہ پائی جاتی ہے کہ جب ایران کا وہی لیڈر جو ہے سعودی عرب جائے گا تو وہاں کا بادشاہ شاہ فہد ہوگا جو انہیں ریسیو کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر آئے گا۔ تو یہ گئے تھے اور شاہ فہد ریسیو کرنے کے لیے آئے، تب بڑے سے بڑے مرجع آپ کا اسی لیے احترام کرتا ہے، اس لیے احترام کرتا ہے کہ آپ کے اندر امام کے ظہور کی دو علامتیں پائی جاتی ہیں، بہت قریب ہے، عنقریب ہے ظہور امام، اس لیے کہ غیبت کا سلسلہ نیابت سے ملا ہوا ہے، ہمیں شوتر بے مہار بنا کے نہیں بھیجا، اللہ ہمارا حاکم ہے، اللہ کے بعد میں ہمارا امام حاکم ہے، اور امام کے بعد ہمارے نائب امام جو ہیں یہ ہمارے حاکم ہیں۔ اگر امام کو، نائب امام کو کچھ کہا تو امام کو کہا، امام کو کہا تو اللہ تک بات گئی۔ یہ سلسلہ یہاں رہنے والا نہیں ہے، زبان دنیا کھول کے
اور یہ بہکایا جا رہا ہے یہ کہہ کر کہ صاحب ہم ان کو نائب امام کیوں مانیں، یہ کوئی معصوم تھوڑی ہے، ہمارے امام کی جگہ تو کوئی معصوم آنا چاہیے، ہم انہیں نائب تب مانیں گے۔ میں کہوں گا کہ بھولی بھالی قوم کو یہ جملے دے کر ورگلانے کی کوشش نہ کرو، جو امام کی جگہ پر معصوم آئے اسے خلیفہ کہتے ہیں، یہ نیابت کا معاملہ ہے۔ دو منٹ میرا ساتھ دیجئے، عبادت تمام ہونے والی ہے۔ وہ معاملہ خلافت کا ہے کہ خلیفہ رسول کو معصوم ہونا چاہیے جو رسول کی جگہ آئے۔ امام کی جگہ نیابت پہ آنے والے کے لیے شرط نہیں ہے کہ وہ بھی معصوم ہو۔ اگر یہی تصور ہے کہ نائب امام بھی معصوم ہو تو آپ حضرت علی سے زیادہ اسلام جانتے ہیں، آپ امام حسین سے زیادہ اسلام جانتے ہیں۔ اگر نائب امام کا معصوم ہونا شرط ہے تو جناب مسلم کے بارے میں کیا خیال ہے، مالک اشتر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ مالک اشتر اپنے دور کے نائب امام تھے، سلمان فارسی اپنے دور کے نائب امام تھے، جناب مسلم ابن عقیل اپنے دور کے نائب امام تھے، کیونکہ امام نے انہیں نائب بنا کے بھیجا تھا۔ اللہ اکبر۔ نظام شیعت بکھر جائے، مرجعیت ہماری ریڑھ کی ہڈی کا نام ہے، ریڑھ کی ہڈی کا نام ہے مرجعیت۔ بس عزیزان گرامی، اس سے زیادہ اب نہیں، بالکل، چونکہ دامن وقت بھیجتا چلا جا رہا ہے، اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس طریقے سے سنا میری کچمچ بیانیوں کو۔ لہذا ہمارا سلسلہ ابھی زندہ ہے۔ میں نے شروع میں کہا کہ یہ ہستیوں کا لفظ کیوں آیا، اس لیے کہ ہمارا نظام ولایت ابھی برقرار ہے۔ کوئی ہے کہ جو غیبت میں ہے؟ ہمارا ولی یہ برحق جو آئے گا اور نظام ولایت کو قائم کرے گا، نظام ولایت کو قائم کرے گا۔ روایت کے جملے یہ ہیں کہ امام خانہ کعبہ کی طرف پیٹ کر کے کھڑے ہوں گے اور رخ مجمع کی طرف ہوگا، کعبے کی طرف رخ نہیں ہوگا ان کا، مجمع کی طرف پیٹ نہیں ہوگی۔ یہی ہے کہ امام کعبے کی طرف پیٹ کر کے کھڑے ہوں گے، رخ مجمع کی طرف ہوگا، یہی علامت ہے کہ یہ ظہور ہے، یہی علامت ہے کہ یہ ظہور ہے۔ نہیں کہ دنیا تو کعبے کی طرف رخ کرتی ہے نا، سب کرتے ہیں، تو اس میں کیا نظام ہے؟ اوپر سے جبرائیل کہیں گے خانہ کعبہ کی چھت پہ سے، جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، کہ حق آیا اور باطل چلا گیا، اور باطل تو جانے والا ہی تھا۔ تو نیچے سے امام کہیں گے کہ بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین، اگر تم صاحبان ایمان ہو تو تمہارے لیے بہتر وہی ہے کہ جسے اللہ نے باقی رکھا ہے۔ میں ہوں دیکھو وہ جو اللہ کی باقی نشانیوں میں سے ہیں، میں نے روایت میں جملے پڑھے ہیں، ابھی آپ نے دیکھا کہ مسجد جمکران کے اوپر سرخ کلر کا پھریرا لگایا گیا تھا۔ پوری دنیا میں یہ ایسی خبر نہیں کہ جو نہیں پہنچی ہے، شہید قاسم سلیمانی کا ادھر شہید ہوا، ادھر مسجد جمکران کے اوپر سرخ کلر کا پھریرا، یہ عرب کا دستور تھا، اور یہ روایت ہے کہ اگر ان کا کوئی مر جاتا ہے اور عالم مسافرت میں مرتا ہے تو اس کی قبر کے اوپر سرخ کلر کا پھریرا لگایا جاتا تھا، تاکہ راستہ چلنے والے اس بات کا اندازہ لگائیں اس کا کوئی وارث ہے جو آئے گا اور اس کا بدلہ لے گا۔ کربلا میں جو حسین کی امام کے روزے پر سرخ کلر کا پھریرا آج بھی لگا ہوا ہے، وہ اس بات کی علامت ہے کہ کوئی وارث حسین ہے جو غیبت سے آنے والا ہے اور وہ حسین کے خون کا بدلہ لے گا۔ بالکل، منتقیم خون امام حسین کہا جاتا ہے امام کو، امام آخر کو، منتقیم خون امام۔ اللہ اکبر۔ وہ منزل آئی، روایت ہے کہ غیبت سے جب امام آئیں گے تو مدینہ مکے کے بعد سیدھا رخ کریں گے کوفے کا۔ رونے والوں، ہر آنکھ میں آنسو ہونا چاہیے جب امام رخ کریں گے اس کا کوفے کا، تو اسی محراب میں کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے کہ جس محراب میں 19 رمضان کی صبح کو علی کو لہو لہان کر دیا تھا، اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد فوراً ادھر جو ممبر ہے وہیں محراب کے برابر میں، اسی ممبر پہ بیٹھ کے مسائل پڑھیں گے، مجلس پڑھیں گے، پوری دنیا کے شیعہ مجمع ہوگا، میرا امام ذاکر ہوگا، اور وہ ایسی عالمگیر مجلس ہوگی، ایسی دلوں کو مسخر کرنے والی مجلس ہوگی کہ جب امام فضائلوں کے بعد مسائل
صاحبوں کا رخ کریں گے تو جیسے ہی بیریدائی زینب کی بات آئے گی تو امام ایک جملہ کریں گے, اے میری جدہ مظلومہ, ہائے ہزاروں نامحرم کا مجمع تھا, آپ کو دیار بدیار بیریدا پھر آیا گیا. کس کس کا بدلہ لیں گے؟ یہ قرآن کا وعدہ ہے, وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمْ الْوَارِثِينَ, کہ دیکھو ہم مظلوموں کا حق دلوا کے رہیں گے. یہ امام آخر کے حق میں آیت ہے, اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم حق دلوا کے رہیں گے. امام ہر ایک کا ہر ایک کو حق دلوا دیں گے, مگر کچھ حق میرے سمجھ میں نہیں آتے کہ امام کیسے حق دلوائیں گے. جناب فاطمہ کی پسلیوں کا حق کیسے دلوائیں گے؟ محسن کی شہادت کا حق کیسے دلوائیں گے؟ ارے علی اصغر کا قصاص ممکن نہیں ہے. خیموں میں جو آگ لگا دی گئی اس کا بدلہ کیسے ہوگا؟ روایت کے جملے یہ ہیں کہ عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا بدلہ کیسے ہوگا؟ ارے اس لاش کا قصاص کیسے ہوگا کہ جس پہ گھوڑے دوڑائے گئے؟ میرا مولا آج بھی غیبت میں تڑپ جاتا ہے, اے میرے جد مظلوم سلام ہو آپ کی شہادت پر, جب آپ کا لاشا نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. مولا فرماتے ہیں کہ میں آج بھی اس منظر کو بھول نہ پایا کہ جب آپ کا لاشا نہ زین پر تھا اور نہ آپ کا لاشا زمین پر تھا. سلام ہو میرا اس شہید کے اوپر کہ جس کی داہنی طرف کی پسلیاں باہنی طرف نکل گئیں اور جس کی باہنی طرف کی پسلیاں داہنی طرف نکل گئی ہوں. سلام ہو میرا اس شہید کے اوپر کہ جس کا دو مرتبہ لاشا پامال ہوا. اب میں کیا تفسیر کروں اس جملے کی کہ کس کا لاشا دو بار پامال ہوا ہے؟ یا تو وہ علی اصغر کا لاشا ہے یا قاسم کا لاشا. کون سے لاشے پہ حسین سلام امام سلام بھیج رہے ہیں؟ بس انشاءاللہ آپ نے گریا کیا, آخری روایت اور عبادت تمام ہو رہی ہے. روایت کے جملے یہ ہیں کہ ایک مرتبہ جب خیموں میں آگ لگا دی جائے, لگانے سے پہلے کا یہ مقتل نے جو جملہ لکھا ہے, خیموں میں آگ لگی بیبیاں بیریدا ہوئیں, اس سے پہلے کا مقتل نے یہ منظر لکھا ہے. ارباب مقاتل جملہ لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ فضا دوڑی ہوئی آئی, ہر آنکھ میں آنسو ہوگا انشاءاللہ اب روتے ہوئے اٹھیں گے. فضا نے آن کے کہا کہ شہزادی قیامت آ گئی. لاشا رہ گیا, زینب نے کبھی داہنی طرف دیکھا کبھی باہنی طرف دیکھا, ہے کوئی میرا ماں جائے گا لاشا اٹھانے والا, مگر کوئی نہ کھڑا ہوا. پسر سعد نے گھوڑوں کو حکم دے دیا, میں منا کے گھوڑے میں سرا پر اتر گئے, میں سرا کے گھوڑے میں منا پر اتر گئے. حسین کا لاشا پامال ہو گیا, علی کی بیٹی تڑپتی رہ گئی. اے پسر سعد, یہ نبی کے نواسے کا لاشا. انا للہ و انا الیہ راجعون, رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ.